صدیق عرف مٹر پہلوان موچی کتھو دا رستم بہاولپور اور ستارہ پاکستان شیر پپر سارا پاکستان دا فخر یہ فضل پہلوان کے چلا رستم سرحد ڈیرا اسماعیل خان باقی اللہ جی پڑے کشتی وہ جڑا ہوتے اللہ جی پڑے وے اگلے جنگل ساکت پاڑا شوکت پاڑے کا پوتر جتنا بھی ہے کوڑے سارا کوڑے بےمانی کی